حضور ہماری جماعت میں بچوں کی برتھ ڈے وغیرہ نہیں منائی جاتی, تو بچوں کی برتھ ڈے نہیں مناتے ہم پارٹی کے طور پر. تو ایک تو اس میں یہ مشکل پیش آتی ہے کہ بچوں کو اس کی یہ سمجھانا بڑا مشکل ہے کہ کیوں نہیں, اس کی کیا وجہ ہے, جب وہ دیکھتے ہیں کہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے, چاہے چند دوستوں کو ہم اکٹھا کرتے ہیں, اس میں کوئی ایسی خرابی نہیں ہے, بیٹھ کے چائے پیتے ہیں یا کوک پیتے ہیں یا بسکٹ کھاتے ہیں, تو اس میں وائی ناٹ, وہ یہ کوشچن ہے جو میں فلی جا چکا ہوں. اور بچوں کی مجلس میں بات ہو چکی ہے, وہ تو سمجھ گئے تھے سارے جن کو میں نے سمجھایا تھا. آپ کے بچے بہن کی سماج کی ہیں, یہ سمجھتے نہیں, جو جو سمجھاتے ہوں گے آپ بہت شروع سے ہی بچپن کے بعد ان کی تربیت کی ضرورت ہوتی ہے, اور جو دماغ میں پڑ گئے بچہ نہیں بولا کرتا, اس کو بتانا چاہیے کیوں آخر مناتے ہو, تمہارے کیا اس دن کی خوبی ہے جو تم پیدا ہوئے ہو, تمہارا کیا کمال ہے, اور اس بات کی کیا ضمانت ہے کہ کوئی بدبخت بچہ پیدا ہوا ہو. اکثر تو گناہ گار ہی ہے نا, تو ایک گناہ گار اپنی پیدائش کا دن مناتا ہے, جب کہ عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر ایک آدمی سے ایک آدمی کو بھی ٹھوکر لگے تو بہتر تھا کہ وہ پیدا نہ ہوتا. فلسفہ کوئی نہیں اس کا, وہ خوشی منانے کے لیے کوئی اپنی کمائی ہونی چاہیے, اور تمہاری پیدائش تو بے اختیار ہے, اور کوئی پتہ نہیں کیا بنتے تم اور کیا بنو گے, اکثر ہم جانتے ہیں کہ بد ہی بنتے ہیں, تو اصولی طور پر ہمیں اس سے اختلاف ہے. پھر اگر دن منانا ہوتا تو سب سے بڑا دن انبیاء کا ہونا چاہیے تھا. ہم نے جو کبھی کسی نبی کو اپنی برتھ ڈے مناتے نہیں دیکھا, نہ اس کے صحابہ نے کبھی اس کی برتھ ڈے منائی, نہ ان کے بعد آنے والوں نے ان کی منائی. جب تک روشنی ہوگی برتھ ڈے نہیں منائی گئی, جب اندھیرے شروع ہوئے تو برتھ ڈے منائی گئی, تو ہم کیوں اندھیروں کی پیروی کریں, سمجھے؟ دعوت دے گھر ویسے بھی دعوت دے دیا کریں, ٹیلیویژن دکھانے کے لیے بلا دیا کریں بچوں کو, سمجھ تو گئے ہیں, وہ مناتے بھی نہیں ہیں, لیکن وہ دوسرے کیونکہ اسکولوں میں اور جنہوں نے آپ کو دلی بتائی وہ دلی میں سمجھا تھا کہ دوسروں میں بند کرا سکیں, ٹھیک ہے, تو دعوت کی کوئی بات آ جائے تو ہمارے گھر چائے کی پیالی پیو, ٹیلیویژن دیکھو ہمارا, اور خوشیاں منانے کے 100 بہانے بنائے جا سکتے ہیں, تو میں نے نہیں ہے, میں غلط بہانے سے خوشی نہیں منانی, یہ پیغام ہے. ظہورِ مہدیِ آخر